बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदना मोहम्मद अली वसल्लम। हमारा मुआशरा कितना अखलाकी तौर पे गिर चुका है कि आज इमरान खान साहब को अपने ज़ख्मों की तस्वीर जो वीडियो है वो नशर करना पड़ी कि वाकई उनको गोली लगी थी। कितना हमारा अखलाकी तौर पे हम कौम जो है ज़वाल पजीर हो चुके हैं कि हम किसी की बात पे यकीन नहीं रखते। अगर कोई ज़ख्मी हो गया है, कोई इंजर्ड हो गया है, तो उसको अपनी ज़ख्म साबित करने के लिए, अपनी इंजरी साबित करने के लिए वीडियो बनाना पड़ती है कि वाकई मुझे गोली लगी है। तो बसीत कौम हम बहुत ही, हमारा जो मुआशरा है वो बहुत ही अखलाकी जो गिरावट का शिकार हो चुका है, ज़वाल पजीर हो चुका है। हमें इस सतह पे नहीं जाना चाहिए कि अगर कोई शख्स ज़ख्मी हो गया, उसको गोली लगी है, तो वो आके टीवी पे आके अपनी जो इंजरी है वो दिखाए और लोगों को बताया कि मेरी बात पे यकीन कर लो और मुझे जो है वाकई जो है वो गोलियां लगी हैं। ये बात इस बात का ज़हर करती है कि हमारे अंदर जो अखलाकी जुर्रत है वो बहुत ही वो कम हो चुकी है। और हम पाकिस्तानी, जब तक कोई बंदा हमारे सामने ख़ुद को नंगा करके न दिखाए, हम उसकी बात पे यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। आज इमरान खान की जो वीडियो नशर आई कि वो अपने ज़ख्मों की जो है वीडियो दिखा रहे हैं, किस तरह उनको जो है बुलेट्स हैं वो लगी, तो यकीन करें जो वो दिल जो है ना वो छलनी हो चुका है। बहुत ज़्यादा दिल खून के आंसू रो रहा है कि मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि हमारा जो पाकिस्तानी मुआशरा है, सियासी इख्तलाफात अपनी जगह पे, अपने इमरान खान की सियासत से इख्तलाफ करें, नवाज़ शरीफ की सियासत से इख्तलाफ करें, लेकिन हमें इतना नहीं होना चाहिए कि किसी को अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए अपने ज़ख्मों को दिखाना पड़े कि वाकई मैं जो है कोई ड्रामा नहीं कर रहा, मुझे वाकई गोली लगी हैं, मैं वाकई इंजर्ड हूँ। ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम पाकिस्तानी जो है हमेशा लोगों को उस सतह पे ले जाते हैं कि जिस पे लोग जो है अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए, अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए वीडियो बनानी पड़ी। पहले ही आमिर लियाकत के साथ ऐसा हुआ कि वो बेचारा आइसोलेट हो गया और रो रो के उसका बुरा हाल हो गया और आखिरकार वो दुनिया से हाथ चला गया, अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठा। पाकिस्तानियों, मेरी आपसे हमदर्दाना अपील है कि खुदारा इस इंतहा तक न जाए पहुँचा करें। सियासी इख्तलाफात आप ज़रूर रखें, आप इमरान खान की सियासत से इख्तलाफ रखें, आप नवाज़ शरीफ की सियासत से इख्तलाफ रखें, आप आसिफ अली ज़रदारी की सियासत से इख्तलाफ रखें, लेकिन इस सियासत को उस नैज तक न ले जाएँ कि किसी को अपनी बीमारी दिखाने के लिए दिल का जो है वो स्टंट्स वगैरह, वो मेडिकल रिपोर्ट्स दिखाना पड़े, किसी को अपनी इंजरी साबित करने के लिए जो है वो वीडियो बनाना पड़े। कितनी शर्म की बात है बतौर मुआशरा, हमारे लिए कितनी शर्म की बात है कि इमरान खान चीख चीख के कहते रहा कि मुझे गोली लगी है, और उनके जो सियासी मुखालफिन है वो इस बात का यकीन करने के लिए तैयार नहीं थे। और मजबूरन इमरान खान ने प्रेशर, ये इमरान खान ने कोई खुशी से नहीं किया होगा, इमरान खान ने प्रेशर में आके कुछ अपनी जो है चीज़ें साबित करने के लिए कि वाकई मैं कोई ड्रामा नहीं कर रहा, मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा। और आप अप्रिशिएट कर रहे हैं इमरान खान को, जिस तरह आज उसकी जो वीडियो आई है, इससे तो आप जी एडमिटेड फैक्ट हो चुका है कि इमरान खान को जो वाकई बुलेट्स लगी, वो वाकई इंजर्ड हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा जो है सीवियर जो है किस्म की इंजरी है, चोटें हैं, उनको काफ़ी वक्त लगेगा अपने आप को रिकवर करने में। वो उस वक्त दर्द से शदीद मुब्तला था, लेकिन जब वो कंटेनर से उतरा, अपनी कौम को देखा, मुस्कुरा के देखा कि कहीं मेरी कौम जो है उसकी जो हिम्मत है वो टूट ना जाए, वो कहीं इंतशार की तरफ ना चले जाए। उसने उस वक्त भी जो अपनी सपोर्टर्स हैं, वर्कर्स हैं, कौम की हिम्मत बांधी और कौम को इंतशार की तरफ मजबूर नहीं किया। अगर वहाँ पे उस वक्त एक आंसू भी इमरान खान का गिर जाता, इमरान खान का एक आंसू, इमरान खान रो के उतरते और जो दर्द की वजह से रो रहे होते, चीख कर रहे होते, तो आप इमेजिन नहीं कर सकते पाकिस्तान में उस वक्त कितनी बदअमनी फैल चुकी होती और अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो कितनी ख़राब हो चुकी होती। लेकिन सलाम है, सैल्यूट है इमरान खान की हिम्मत को, इमरान खान की जुर्रत को, इमरान खान की बहादुरी को, कि जब वो कंटेनर से उतरा, उसको तो पता था कि वो तो ज़ख्मी हो चुका है, वो अब चलने की भी काबिल नहीं रहा और बड़ी मुश्किल से सपोर्ट से उसको नीचे लेके आया जा रहा था। लेकिन जब भी वो कौम के सामने आया, अपनी मोहब्बत करने वाले लोगों के सामने आया, अपने सपोर्टर्स के सामने आया, अपने वर्कर के सामने आया, उसने उनकी हिम्मत बांधी, उनको मजबूर नहीं होने दिया, उनकी उम्मीद नहीं तोड़ी, उनको इंतशार पे मजबूर नहीं किया। अगर उस वक्त आप इमेजिन करें इमरान खान थोड़ी सी ऐसी गलत बयानी कर देते, जो गलत बयान कर जो चीज़ों को, अगर उसने वाकई अंजाम तो था, अगर इमरान खान उस वक्त उस फ़ायदे को उठाना चाह रहे होते, तो वो जो चीज़ें हैं जज्बाती में आके कुछ ऐसा बयान कर देते जिससे कौम जो है मुंतशिर हो जाती, अमन व अमान की सूरत। लेकिन सलाम है इस शख्स को कि उसने उस वक्त भी कोई गलत बयानी नहीं की और कुछ जज्बात से भी काम नहीं लिया, अपने जज्बात पे कंट्रोल किया, कोई ऐसी बात नहीं दी जिस ना ही कौम को इंतशार पे उकसाया,
اگر وہ چاہتا تو اس کے پاس اس وقت گولڈن اپرچونٹی تھی، قوم کو انتشار پہ اکسا سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے پاکستان کے سب سے پہلے سوچا، پاکستان کے امن و امان کا پہلے سوچا، لوگوں کی پراپرٹیز کا سوچا، لوگوں کے سکون کا سوچا، لوگوں کی پرائیویٹ لائف کو سوچا، لوگوں کی نجی زندگی کا سوچا، اور اپنے درد کو اس نے برداشت کر لیا، اپنے آپ کو، اپنی تکلیف کو اس نے برداشت کر لی۔ اس پاکستان کی خاطر، اس قوم کی حقیقی آزادی کی خاطر اس نے اپنی تکلیف کو برداشت کیا، اپنے آپ کو اس نے اس اذیت میں ڈالا، اس تکلیف میں ڈالا، اس کیفیت میں ڈالا جس کا کوئی عام شخص جو ہے وہ امیجن نہیں کر سکتا۔ امیجن کریں عمران خان کو گولی لگی ہیں اور وہ کنٹینر سے اتر کے آ رہا ہے اور قوم کے جذبات کو نہیں بھڑکا رہا، قوم کے ساتھ کوئی غلط بیانی نہیں کر رہا، قوم کو انتشار کی طرف نہیں لے کے جا رہا، قوم کو اشتعال نہیں دے رہا، وہ اس وقت بھی آ کر ہنسی مسکراتے ہوئے قوم کی امید کو باندھتا ہے اور قوم کو کہتا ہے ہم حقیقی آزادی کی طرف جا رہے ہیں، اور قوم کو پاکستان کے سب سے پہلے پاکستان میں امن و امان کی صورتحال کی خاطر، پاکستان کی خاطر، سر سبز پرچم کی سر بلندی کی خاطر قوم کو انتشار کی طرف نہیں لے جاتا۔ یہ ہے اصل عمران خان، یہ ہے اصل لیڈر کہ جو اپنے جسم پہ اس نے تکلیف برداشت کر لی، اپنے جسم پہ گولیاں کھا لیں، لیکن قوم کو پھر بھی اشتعال نہیں دلایا، قوم کو پھر بھی انتشار کی طرف نہیں لے گیا، قوم کو پھر بھی نہیں ورغلایا۔ اگر وہ چاہتا تو سیاسی مقاصد اسی وقت بھی حاصل کر سکتا تھا، اسی وقت بھی جو گورنمنٹ ہے اس کو مجبور کر سکتا تھا کہ وہ کچھ نہ کچھ اعلان کرے، اسمبلی ڈیزالو کرے، الیکشن کے طریقے اعلان کریں۔ وہ چاہتا تھا پورے ملک کو بند کر سکتا تھا۔ وہ اس وقت پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے، پاکستان کا فیمس لیڈر ہے، انپریسیڈنٹڈ سپورٹ ہے عمران خان ساتھ، کروڑوں لوگوں کی دعائیں عمران خان کے ساتھ ہے۔ آپ اس وقت وہ چاہتا تو اس کے ہاتھ میں گولڈن اپرچونٹی تھی، وہ جس طرح چاہتا قوم کے نبض پہ بٹن دباتا اور قوم نے اس کی آواز پہ لبیک کہنا تھا، لیکن اس وقت بھی اس نے اشتعال نہیں دلایا، لوگوں کو انتشار کی طرف نہیں لے گیا، لوگوں کو توڑ پھوڑ کی طرف نہیں لے گیا۔ یہ ہوتی ہے ایک ڈیموکریٹک شخص کی سوچ، یہ ہوتی ہے جمہوریت پسند آدمی کی سوچ، یہ ہوتی ہے سوچ جو ووٹ کی طاقت پہ عزت رکھتا ہے، جو بیلٹ کی طاقت پہ عزت رکھتا ہے۔ آج بھی وہ کہہ رہا ہے کہ اس قوم میں جو حقیقی آزادی یا حقیقی تبدیلی آنی ہے وہ ووٹ کی طاقت سے آئے گی، وہ بیلٹ پیپر کے تھرو آئے گی، وہ عوامی رائے سے آئے گی، اور عوام کو حق دینا چاہیے کہ وہ جس کو چاہیں اپنا نمائندہ منتخب کر کے ایوانوں میں بھیجیں۔ عمران خان آپ کی جرأت کو سلام، آپ کے جذبے کو سلام، آپ کی حب الوطنی کو سلام، آپ کی جو جذبہ ہے، آپ کے اس عوام سے، اس قوم سے پیار کو سلام کہ آپ نے پاکستان کے امن و امان کو ترجیح دی، پاکستان میں جو امن و امان کی صورتحال ہے اس کو برقرار رکھا، اور ایسا انتشار نہیں دلوایا، ایسے اپنے سپورٹر کو اشتہار کی طرف نہیں لے گئے کہ جس کی وجہ سے ملک کے اندر جو ہے امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی، اور انٹرنیشنل میڈیا، جو بیرونی ممالک ہیں اور جو سفارتکار ہیں وہ ہماری بد امنی پہ ہنستے۔ بڑی مشکل سے پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوئی۔ عمران خان آپ کی جرأت کو سلام، لیکن آج پاکستانی ہم شرمندہ ہیں کہ ہم عمران خان کو اس سٹیج پہ لے کے آ گئے کہ اس کو اپنی بات کے وزن کو ویلیویبل کرنے کے لیے، اس کی سپورٹ کے لیے اس کو آج اپنی ویڈیو نشر کرنا پڑی کہ واقعی وہ زخمی ہوا، واقعی اس کے اوپر اسیسینیشن اٹیک ہوا، اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی، اس کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس نے جو اپنی انجریز ہیں جس کے اوپر اس کی جو ٹانگ وہ ڈیمیج بھی ہو، جو اس کو بلٹس لگی، اس کی ویڈیو اس کو دکھانی پڑی، اور اس وجہ سے آج دل بہت پریشان ہے کہ ہم پاکستانی اتنے اخلاقی طور پہ گر چکے ہیں کہ کسی شخص کو اپنی بیماری ثابت کرنے کے لیے، اپنے اوپر حملہ ثابت کرنے کی وہ ویڈیو دکھانا پڑے گی۔ پاکستانی اتنا اخلاقی طور پہ نہ گرو جی، ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب محب وطن ہیں، اور ہمیں مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے، سپورٹ کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ شخص ڈرامے کر رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے، لیکن عمران خان کی انجری سے زیادہ عمران خان کا جو کردار تھا اس وقت، اس نے اس کو ایک ہیرو ثابت کیا ہے۔ عمران خان اس وقت قوم کا ایک ہیرو ہے، جس کی وجہ سے آج پاکستان میں امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ بہتر ہے۔ اگر عمران خان چاہتا، اصل میں آپ کا مشکل وقت میں کیا ہوتا ہے، آپ کا جو کردار ہوتا ہے وہ سامنے آتا ہے۔ اس نے گولیاں کھائیں، اپنا جسم انجرڈ کیا، گولیوں سے چھلنی ہوا، لیکن پھر بھی اس نے پاکستان کے امن و امان کی صورتحال کو ترجیح دی، اور لوگوں کے اندر انتشار نہیں ڈالا، لوگوں کو اشتعال انگیزی کی طرف نہیں لے گیا، اور پاکستان میں امن و امان کی جو صورتحال ہے اس نے اس کو خراب نہیں ہونے دیا۔ یہ ہے عمران خان کا کردار۔ مشکل وقت میں ہمیشہ بڑے لیڈر کا جو کردار ہوتا ہے وہ سامنے اس کو بڑا لیڈر بناتا ہے، باتیں اس کی بڑی نہیں بناتی۔ عمران خان نے اپنے کردار سے ثابت کر دیا کہ عمران خان واقعی ایک بہت بڑا لیڈر ہے۔
اگر اس وقت لوگوں کو اشتعال کی طرف لے جاتا تو یقیناً عمران خان ایک بہت بڑا لیڈر ثابت نہیں ہوتا، لیکن اس کی مسکراہٹ نے اس کے نے لوگوں کو امن و امان کو جو ہے وہ کنٹرول کرنے میں قانون نہیں توڑنے دیا۔ اس نے جتنے بھی وہاں پہ لوگ تھے، پورا پاکستان اس وقت جو تھا وہ غم و غصے کی کیفیت میں بیٹھا تھا، وہ چاہتا تھا بہت کچھ قوم سے کروا سکتا تھا، لیکن اس نے قوم کو قانون توڑنے کی طرف رغبت نہیں دلائی، اس نے ان کو ترغیب نہیں کہ قانون کو ہاتھ میں لیں۔ اس نے اس وقت بھی پرامن احتجاج کی بات کی، جو ہر کسی کا فنڈامنٹل کنسٹیٹیوشنل آئینی رائٹ ہے۔ اس نے اشتعال انگیزی کی طرف نہیں دی، اس نے انتشار نہیں پھیلایا، اس نے گراؤ جلاؤ کی جو سیاست ہے اس کو دفن کر دیا۔ عمران خان نے اپنے کردار سے ثابت کر دیا کہ وہ واقعی اس بات کا مستحق ہے کہ وہ پاکستان کی جو باغ دور سنبھالے اور 22 کروڑ عوام جو ہے اگلے الیکشن میں اس کو پاکستان کا وزیر اعظم منتخب کریں۔ اس کے جو کردار ہے اس نے اس کے اوپر حب الوطنی کے اوپر مہر لگا دی، اس کا جو کردار ہے اس نے اس کی پرامن شخص کے ہونے پہ مہر لگا دی۔ عمران خان واقعی اس وقت پیس کا ایمبیسیڈر ہے۔ ہمیں ہمارے پاکستان کو، ہمارے پیارے ملک کو، ہمارے ہر دل عزیز وطن پاکستان کو عمران خان جیسے کی لیڈر کی ضرورت ہے، اور ہمیں عمران خان سے معافی بھی مانگنی چاہیے کہ پوری قوم کو، کہ ہمیں اس کی جو ضربات ہیں اس کو یقین کرنے کے لیے اس کو ویڈیو بنانی پڑی اور قوم کو دکھانا پڑی کہ واقعی اس کے اوپر جو ہے قتل کی حملے کی وجہ سے اٹیک ہوا۔ عمران خان، آپ نے پاکستان کو بچایا، آپ نے پاکستان کے امن کو بچایا، آپ نے پاکستان کے امن کو ترجیح دی۔ پوری پاکستانی قوم آپ کے اوپر فخر کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہے کہ ایسے ہزاروں لیڈر پاکستانی قوم کو عطا کرے جن کا کردار جو مثالی ہو، اور جن کی کردار کی وجہ سے پاکستان کی سر بلندی میں اضافہ ہو، پاکستان کی وقار میں اضافہ ہو، پاکستان کی عزت میں اضافہ ہو، اور پاکستان کا جو امن و امان ہے اس کے اندر بہتری آئے۔ پاکستان زندہ باد۔